أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا درود پڑھ دیجئے محمد و آل محمد خواران گرامی آج کے اس دوسرے سیشن کے اندر آیۃ کریمہ کو آپ کی خدمت بیان کرنے کا شرف حاصل کیا ہے سورہ فتح کی آیت نمبر 29 ہے جس میں ارشاد رب العزت یہ ہو رہا ہے کہ محمد الرسول اللہ نبی اکرم اللہ کے رسول ہیں والذین معہ اور جو نبی اکرم کے ساتھ ہیں ان کی کچھ نشانیاں ہیں اور چار نشانیوں کا ذکر اس آیۃ کریمہ کے اندر آیا ہے یہ چار نشانیوں کو بیان کرنے سے پہلے ہم خود اپنے آپ سے ایک سوال کرتے ہیں کہ ظاہر سی بات ہے کہ نبی اکرم کے پیروکاروں کا نبی اکرم کے ساتھ رہنے والوں کا نبی اکرم کے چاہنے والوں کا ذکر ہو رہا ہے تو ان چار نشانیوں میں سے چار کوالٹیز میں سے کون سی کوالٹیز ہوگی جس کو عام طور پر ہمارے ذہن میں آتا اور بیان کی جاتی ہے فرض کیجئے کہ نبی کے جو پیروکار ہیں جو شیعہ ہیں جو مسلمان ہیں ان کی نشانی یہ ہوتی ہے کہ وہ نماز روزوں کے پابند ہوتے ہیں یہ کوالٹی ہو سکتی ہے بیان کی گئی ہو کیا یہ کوالٹی بھی بیان کی جا سکتی ہے کہ وہ یہ خصوصیت بھی رکھتے ہیں کہ وہ جہادی ہوتے ہیں جہاد پر جانے والے ہوتے ہیں جنگجو ہوتے ہیں اور بہادر ہوتے ہیں ہو سکتا ہے یہ کوالٹی بیان کی گئی ہو لیکن جو اب میں آپ کی خدمت میں دو اور کوالٹیز بیان کروں گا اس کے بارے میں تھوڑا سا ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ کیا یہ بھی کوالٹیز بن سکتی ہیں نبی اکرم کے پیروکاروں کی کہ وہ بزنس مین اور کاروباری لوگ ہوتے ہیں شاید چونک جائے انسان کہ یہ کیسی کوالٹی ہے یہ تو دنیا والوں کا کام ہے دنیا پرستوں کا کام ہے کہ جو بزنس کرتے ہیں اور کاروبار کرتے ہیں اور چوتھی کیا یہ کوالٹی بھی ہو سکتی ہے کہ وہ ہنسنے ہنسانے والے لوگ ہوتے ہیں تو یہ دو آخری کی کوالٹیز شاید انسان کو تھوڑا سا تعجب میں مبتلا کر دے کہ کیا یہ ہوگی یا نہیں ہوگی بظاہر تو مشکل لگتا ہے لیکن قرآن کریم نے ان چار کوالٹیز کو بیان کیا ہے کہ چار کوالٹیز نبی اکرم کے سچے پیروکاروں کی ہے سب سے پہلی خصوصیت یہ ہے کہ اشداء علی الکفار کافروں کے اوپر بہت شدید ہیں بڑے سخت ہیں کافروں کے مقابلے میں اور یہ بھی کبھی کبھار اپنے اندر ہمیں کمی محسوس ہوتی ہے کہ کافروں سے تو کبھی کبھار لوگ خندہ پیشانی سے پیش آ رہے ہوتے ہیں یہ تو ہمارے سر کا تاج ہیں جیسے ان سے تو بڑا حسین اور بڑا جو ہے وہ شریف انسان ہمیں کوئی ملتا ہی نہیں ہے اور اپنے جو مسلمان بھائی ہیں یا مومنین ہیں ان سے انسان دوری سے دوری اختیار کیا جا رہا ہے اور کٹ کر رہ رہا ہے دوسری صفت ان کی یہ ہے کہ رحماء بینہم آپس میں ایک دوسرے کے لیے بہت مہربان اور رحیم ہیں اور بہت نرم مزاج ہیں جس کو ابھی ہم مزید آپ کی بیان کریں گے اور آئمہ علیہ السلام کی سیرت کو بیان کریں گے نہ صرف یہ کہ نرم مزاج ہیں جس کو ہم صرف لفظی طور پر بیان کر جاتے ہیں پریکٹیکلی گویا یہ ہیں کہ خود بھی مسکراتے ہیں اور مومنین کے لبوں پر بھی مسکراتے بکھیرتے ہیں
تیسری صفت ان کی یہ ہے کہ یبتغ رکعاً سجدہ، کہ یہ رکوع بہت کثرت کے ساتھ کرتے ہیں اور سجدے بہت کثرت کے ساتھ کرتے ہیں، کہ جو عام طور پر ہمارے یہاں بیان بھی ہوتا ہے کہ مومنین کی شان ہونی چاہیے. اور چوتھی اور آخری صفت یہ ہے کہ یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانہ، اور یہ پروردگار کا رزق تلاش کرتے ہیں اور محنت مزدوری کرتے ہیں، کام کرتے ہیں تجارت کے ذریعے یا کاروبار کے ذریعے یا نوکری کے ذریعے، اور پروردگار کا رزق تلاش کرتے ہیں. تو اس کو بھی پروردگار نے مومنین کی صفات کے اندر شامل کیا ہے. تھوڑا تھوڑا سا مختصراً آپ کی خدمت میں معصومین علیہ السلام سے، اور بالخصوص چونکہ رمضان قریب ہے اور جو ماہ رمضان کا شہید ہے اور ہمارے اور آپ کے مولا اور آقا ہیں حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، ان کی سیرت سے آپ کی خدمت بیان کرنے کی کوشش کریں گے کہ کیسے انہوں نے اس آیت پر عمل کیا ہے. کیونکہ آیت کیا کہہ رہی ہے؟ محمد مصطفیٰ اللہ کے رسول ہیں، اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں ان کے اندر یہ صفات ہیں. تو جو لوگ ان کے ساتھ ہیں اور ان میں یہ صفات ہیں، ان میں سب سے زیادہ اکمل اور سب سے زیادہ کامل صفات کے حامل حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہیں. اس لیے ان کا ذکر آپ کی خدمت بیان کرتے ہیں کہ پہلی صفت یہ ہے اشداء علی الکفار، کافروں کے لیے بہت سخت ہے. اور کتنے سخت ہے؟ یعنی ویسے تو ہم ساری جنگوں کو اگر دیکھیں تو اگر کوئی نام ہر جنگ کے اندر سر فہرست نظر آتا ہے تو وہ فاتح خیبر خندق کا نظر آتا ہے. لیکن ایک آیت ایسی ہے جس پر صرف شاید علی مرتضیٰ نے عمل کیا اور کسی نے عمل نہیں کیا اور کوئی کر بھی نہیں سکتا. وہ کون سی آیت ہے؟ سورہ انفال کی آیت ہے. ارشاد یہ ہوتا ہے کہ فشرد بہم من خلفہم، ظاہر نبی اکرم کو مخاطب کیا جا رہا ہے ورنہ پوری قوم مخاطب ہے، کہ اے مسلمانوں تمہارا فریضہ یہ ہے کہ جب کافروں کا مقابلہ کرو تو ان پر ایسا حملہ کرو اور انہیں ایسے مارو کہ جو ان کے پیچھے رہ گئے ہیں اور ان کے بعد آنے کا حوصلہ رکھتے تھے ان سب کے حوصلے پست ہو جائیں اور وہ سب فرار کر جائیں اور تم سے ڈر جائیں. یعنی پہلی صف والوں کو ایسی شکست دو کہ بعد والی صفوں میں جرات ہی پیدا نہ ہو کہ وہ تمہارا مقابلہ کریں. یہ آیت کا ترجمہ فشرد بہم، یعنی پہلی صف والوں کے ذریعے منتشر کر دو. کس کو منتشر کر دو؟ من خلفہم، جو ان کے پیچھے آ رہے ہیں، ان کو منتشر کر دو، ان کو بھگا دو. اس آیت کا اگر کسی نے حق ادا کیا ہے تو مولا کائنات ہے. اور مختلف مواقع پر اس کی مثالیں نظر آتی ہیں. صرف میں دو موقعوں کی مثال آپ کی بیان کروں، ایک ہجرت کا موقع ہے اور ایک جنگ خندق کا موقع ہے. ہجرت کے موقع پر نبی اکرم نے ہجرت فرما لی، مکہ سے مدینہ تشریف لے گئے. ایک بات ہے کہ جو عام طور پر ہم سنتے رہتے ہیں کہ امانتیں مولا کائنات کے سپرد کی تھی اور مولا کائنات نے ساری امانتیں دینے کے بعد مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی. لیکن ایک اور کام بھی تھا جو مولا کائنات کے سپرد کیا تھا، وہ یہ تھا کہ میں تو ہجرت کر رہا ہوں، تم میرے گھر کی خواتین کی حفاظت کرتے ہوئے انہیں مدینہ تک پہنچا دینا. مدینہ تک پہنچانے کی ذمہ داری مولا کائنات کے سپرد کی گئی ہے. اور اس وقت تک حضرت زہرا سلام علیہا سے ازدواج نہیں ہوا ہے مولا کا. تو نبی اکرم کے جو گھر کی خواتین ہیں حضرت زہرا ہیں، اسی طریقے سے اور جو خواتین ہیں اور باقی جو بنی ہاشم کی خواتین ہیں یا دوسرے اصحاب کی جو خواتین ہیں، حتیٰ بعض روایتوں کے مطابق خلیفہ اول کی جو بیٹی ہیں جو زوجہ رسول، ان کی بھی جان بچائی ہے اس موقع پر بھی مولا کائنات نے. تو یہ سب آ رہے ہیں مولا کائنات کے زیر نگرانی، اور مولا کائنات اس قافلے کی سرپرستی کرتے ہوئے انہیں مدینہ تک پہنچا رہے تھے. جب یہ خبر کفران قریش کو پہنچی کہ علی مرتضی اس طریقے سے لے جا رہے ہیں محمد مصطفیٰ کے پورے گھرانے کو، تو ان کے پیچھے کچھ افراد کو بھیجا. ابو سفیان نے اپنا سب سے شجاع اور سب سے بڑا پہلوان جو اس کا غلام تھا وہ بھیجا، اور اس کے ساتھ کچھ افراد بھی بھیجے. جب یہ قافلے کا تعاقب کرنے لگے تو مولا متقیان نے قافلے کو تیزی سے آگے بڑھایا، لیکن بہرحال خواتین کا قافلہ تھا، وہ سارے جنگجو تھے، پہلوان تھے، بہت تیزی سے آئے اور اس قافلے تک پہنچ گئے. جب حملہ کرنا چاہتے تھے اور حلقہ بنا کر گھیر کے کھڑے ہو گئے تو مولا کائنات نے بڑے اطمینان سے کہا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ ہم تمہارا مقابلہ نہ کریں تو تم اسلام لے کر آؤ. گویا ان کے نزدیک تو ایک کوئی مزے کا خیز بات تھی کہ اکیلے تم ہو کر ہمیں ہی کہہ رہے ہو کہ اگر تم ہمارا مقابلہ کرنے چاہتے ہو تو تم اسلام لے کر آؤ. گویا ہمیں کہنا چاہیے تھا کہ اگر تم اپنی جان بچانا چاہتے ہو تم کافر ہو جاؤ. تم ہمیں کہہ رہے ہو ہم مسلمان ہو جائیں، ہم مسلمان کہاں ہونے والے، ہم مسلمان نہیں ہوں گے.
کہ اچھا پھر اگر مقابلہ نہیں کرنا چاہتے ہو اور اپنی جان بچانا چاہتے ہو تو کافر رہ کر ہی واپس تو مکہ چلے جاؤ، ہم تمہیں کچھ نہیں کہیں گے، کہ ہم تو تمہارے پیچھے آئے تمہیں مارنے کے لیے، ہم کیوں چھوڑ کر جائیں گے؟ کہ اگر پھر یہ بات ہے تو پھر تیار ہو جاتے ہیں لڑنے کے لیے. اور ابو سفیان کے غلام نے تلوار نکال لی، مولا کائنات نے بھی تلوار نکال لی، اور یہ سب تیار تھے جنگ کرنے کے لیے، اور سب جانتے تھے کہ ایک فرد کیا مقابلہ کرے گا ہم سب کا. لیکن مولا کائنات نے اس ایک پہلوان کو جو سب سے ان میں طاقتور تھا اس پر ایسا وار کیا کہ باقی خود بخود فرار کر گئے، اور باقیوں کی جرت ہی نہیں ہوئی کہ وہ دوبارہ کھڑے ہوتے اور آتے مقابلے کے لیے. اور مولا کائنات نے اس آیت پر عمل کر کے حق ادا کیا اس آیت کا کہ اے مسلمانوں، اگر تم بھی صحیح طریقے سے جینا چاہتے ہو اور اسلام کو واقعی ترقی دینا چاہتے ہو تو جب دشمن کا مقابلہ ہو تو ان پر کوئی رحم سے کام نہ لینا، اور نہ صرف یہ کہ انہوں نے جتنا ظلم کیا ہے اتنا ہی تمہیں ظلم کرنا، اتنا ہی تمہیں جواب دینا ہے اور عدل سے پیش آنا ہے، بلکہ جب وہ تمہیں پورا ختم کرنے کا سوچ چکے ہیں اور چاہتے ہیں کہ تمہارے ایک ایک بچے کو مار ڈالیں تو پھر تمہاری ذمہ داری بنتی ہے کہ ان کے بھی پہلی ہی صف پر ایسا حملہ کرو کہ باقیوں کی جرت نہ ہو کہ تمہارے اوپر انگلی اٹھا سکیں. اس آیت پر مولا کائنات نے اس موقع پر عمل کیا، اور پھر یہ قافلہ آسانی سے مدینہ تک پہنچا. جنگ خندق کے موقع پر بھی جب عمر بن عبدوت خندق کو پھلانگ کر آ چکا تھا تو وہ اکیلا شخص نہیں تھا، اس کے ساتھ چار اور افراد بھی تھے. یہ پانچ لوگ جب آئے مسلمانوں کے مقابلے پر، مسلمانوں کی تعداد زیادہ تھی، عمر بن عبدوت کا جاہو جلال تھا، مشہور تھے اس کے بارے میں بات کہ اکیلا ہزار ہزار لوگوں کا مقابلہ کر لیتا، اور لوگ نہیں بلکہ ڈاکوؤں کا مقابلہ کیا اس نے، قاتلوں کا مقابلہ کیا ہے، جو ویسے فن کے ماہر تھے ان کا مقابلہ اس اکیلے نے کیا ہے، تو کون ہے جو اس کے مقابلے پر جائے گا؟ پیغمبر اکرم بار بار فرماتے رہے حل میں مبارز، کون ہے جو اس سے لڑنے کے لیے جائے؟ اور کوئی کھڑا نہیں ہوتا ہے، سب ایک دوسرے کی شکل دیکھتے ہیں، اور بعض نے اس طریقے سے منظر کشی کی ہے کہ ایسا محسوس ہوتا تھا کہ ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہوئے ہوں، اس طریقے سے ساکت ہو چکے تھے اور انہیں صاف سونگ گیا تھا، بالکل حرکت نہیں تھی، کہ ہماری ایک حرکت سے بھی پیغمبر یہ نہ سمجھ لے کہ ہم جانا چاہتے ہیں، ایسے ساکت ہو کے بیٹھے تھے. اور مولا کائنات سکون کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، یا رسول اللہ میں جانے کے لیے تیار ہوں، آپ کے ہر حکم پر لبیک کہنے کے لیے تیار ہوں. پیغمبر مولا کائنات کو بٹھا دیتے ہیں اور مولا کائنات تشریف فرما ہوتے ہیں، پھر یہی سوال کرتے ہیں اور پھر صحابہ میں کوئی جنبش نہیں ہے. پھر مولا کائنات کھڑے ہوتے ہیں، پھر بٹھایا جاتا ہے، پھر تیسری مرتبہ سوال کیا جاتا ہے، پھر کھڑے ہوتے ہیں، یہاں تک کہ مولا کائنات کو بھیجا جاتا ہے. اور اس کے اندر بڑی بڑی سندیں ہیں جو مولا کائنات کو دی گئی ہیں، اور ایسی سندیں دی گئی ہیں کہ خود اہل سنت کتابوں کے اندر یہ بات موجود ہے. ایک بڑا مشہور نام ابن ابی الحدید معتزلی کا، انہوں نے اپنی کتاب شرح نہج البلاغہ کے اندر اپنے استاد کے حوالے سے لکھا ہے کہ ان کے استاد سے کسی نے سوال کیا کہ خلیفہ اول کا مقام زیادہ تھا یا حضرت علی مرتضیٰ کا مقام زیادہ تھا، تو ان کے استاد نے جواب دیا کہ تم صرف خلیفہ اول کی بات کرتے ہو، سارے مہاجرین اور سارے انصار کو اگر ایک طرف کھڑا کیا جائے اور علی کی خندق میں ایک ضربت کو ایک طرف رکھا جائے تو وہی ایک ضربت سارے مہاجرین اور سارے انصار کے اعمال سے افضل ہے، وہ ایک ضربت. تو اس واقعے کو مختلف علماء کرام نے بیان کیا ہے. اس موقع پر جب بھیج رہے تھے تو فرمایا کہ برد الایمان کلہ الی الکفر کلہ، کلہ ایمان کلہ کفر کے مقابلے پر جا رہا ہے. اب خود اس لفظ کی کیا تفسیر ہے وہ بھی خدا جانے یا مصطفیٰ جانے، لیکن جو ہم سمجھ سکے وہ یہ ہے کہ اگر حضرت علی اس مقابلے پر خدا نہ خاصہ شکست کھا جاتے ہیں، زخمی ہو جاتے ہیں، شہید ہو جاتے ہیں، تو کلہ ایمان گیا ہے، لہذا ایمان ختم ہو جائے گا، اسلام ختم ہو جائے گا، اسلام کا نام و نشان مٹ جائے گا. اور اگر علی مرتضیٰ نے اسے واصلہ جہنم کر دیا اور اسے ختم کر دیا تو کل کفر ختم ہو جائے گا، اب اسلام کا پرچار ہوگا اور اسلام ہر جگہ پر ہوگا. اتنی نازک جنگ ہے یہ. اور ایسے موقع پر جب مولا کائنات عمر بن عبدوت کے مقابلے پر جاتے ہیں، وہاں پر بھی وہی جملے پیش کیے، فرمایا اے عمر، میں تجھے تین باتیں کہتا ہوں، یا تو مسلمان ہو جا تو ہم دونوں بھائی بھائی ہیں. وہ بھی حیران ہے کہ یہ اتنے کم عمر کا جوان، اس وقت مولا متقیان کی عمر مبارک تقریباً 30 برس کی ہے، 30 برس کا جوان. اور مولا متقیان، یہ عجیب واقعات ہیں، جنگ بدر کے موقع پر بھی 24-23 برس کی عمر مبارک ہے. اس عمر مبارک کے جوان میں طاقت کتنی ہوتی ہے؟
لیکن خود مولا کائنات نے اور ان کے پھر شیر بیٹے حضرت عباس نے اور اسی طریقے سے مولا حسین نے بتایا ہے کہ ہم نوجوانی میں ہوں تب بھی ہم شیر ہوتے ہیں، ہم بڑھاپے تک پہنچ جائیں تب بھی ہم شیر ہوتے ہیں. اللہ رسول اللہ تو پہلے کہا کہ تم مسلمان ہو جا تو ہم دونوں بھائی بھائی ہیں. کہا مسلمان تو نہیں ہوں گا میں. کہا پھر تو اگر کافر ہی رہنا چاہتا ہے تو یہاں سے واپس چلا جا، پھر ہمیں کوئی دشمنی نہیں ہے، کوئی مقابلہ نہیں ہے. کہا میں واپس بھی نہیں جاؤں گا. اور اس کے اندر پھر روایتیں مختلف بھی ہیں، تفصیل کا وقت نہیں ہے. تیسری بات مولانا بیان فرمائی کہ پھر اگر تو واپس بھی نہیں جانا چاہتا تو پھر جنگ کے لیے تیار ہو جا، صرف اس شرط کے ساتھ کہ میں پیدل ہوں اور تو سواری پر سوار ہے. لہٰذا عدل کا تقاضا یہ ہے کہ مقابلہ برابری کا ہونا چاہیے، تو بھی پیدل ہو جا یا میں سواری پر آ جاتا ہوں. اس نے کہا کہ ٹھیک ہے پھر میں پیدل ہونے کے تیار ہوں. اور اس طریقے سے مولائے کائنات کا عمر بن عبدون سے مقابلہ ہوا. عمر بن عبدون نے پہلا وار کیا، مولائے متقیان نے اس وار کو روکا. اور اس کے بعد جو مولائے کائنات کا وار تھا وہ وار صرف عمر بن عبدون کے لیے کافی نہیں تھا، بلکہ جو چار ان کے ساتھ آئے تھے وہ چار بھی فرار کر گئے. اور ایسے فرار کیے کہ عمر بن عبدوت تو اپنے مقام پر واصل جہنم ہی ہوا. جب یہ چار بھاگنے لگے تو ان چار میں سے تین اسی خندق میں گر گئے. اب یہ عدد کا میں کیا کروں کہ تین ہی خندق میں گرے اور پھر تینوں کے اوپر مسلمانوں نے وار کیا اور مسلمانوں نے ان تینوں کو واصل جہنم کیا. پھر مولا کائنات کو چھیڑنے کی ضرورت نہیں پیش آئی. اور مولا کائنات کا بھی طریقہ ہے کہ اپنا نوالہ یہ خود تیار کرتے ہیں، اور مسلمانوں کا طریقہ ہوتا ہے کہ جو علی کا جھوٹا ہوتا ہے اسی پر اکتفا کرتے ہیں. درود پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. تو اس طریقے سے کافروں پر شدید ہیں، یہ مسلمانوں کی پہچان ہے. اچھا بعض لوگ ایسے ہیں جن کے لیے بہت بات آسان ہے کہ ہاں ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم گن بھی اٹھا سکتے ہیں، ہم کلاشنکوف اٹھا سکتے ہیں، ہمارے پاس ہتھیار ہیں، اسلحہ ہیں، ہم سب کچھ یہ استعمال کر سکتے ہیں، ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. کیوں مسئلہ نہیں ہے؟ کیونکہ ان کے مزاج میں لڑنا ہے. تو جن کے مزاج میں لڑنا ہو ان کے لیے یہ بات تو آسان ہے، دوسری بات مشکل ہے. رحماء بینہم ان کے لیے مشکل ہے، آپس میں میل جھول کرنا یہ بھی مومن کی نشانی ہے. تو وہ بھی کر سکتے ہیں، نرم مزاجی بھی اتنی ہے. اور جو نرم مزاج ہیں، جو پیار و محبت سے ہر ایک سے بات کرنے والے ہیں، ان کے لیے اس موقع پر سختی دکھانا بڑا مشکل ہے. صرف علی مرتضیٰ وہ واحد ایسے مزاج نظر آتے ہیں جو جہاں سختی دکھانا ہو اور جہاں دشمنوں کا مقابلہ کرنا ہو ان سے زیادہ کوئی سختی نہیں دکھا سکتا. اور جہاں پیار اور محبت سے بات کرنی ہو یہ تو یتیموں کو دیکھ کر علی رونے لگتے ہیں. ایک مرتبہ بیت المال میں شہد آیا تو مولا متقیان نے نہیں فرمایا کہ میرے بیٹوں کو میری بیٹیوں کو آواز دے دو وہ آ جائیں اور شہد کھا لیں. انہوں نے کتنے عرصے سے نہیں کھایا ہوگا. فرمانے لگے یتیم بچوں کو بلاؤ، شہیدوں کے بچوں کو بلاؤ، جن کا کوئی سرپرست نہیں ہے، کوئی والی وارث نہیں ہے، ان کے بچوں کو بلاؤ. اور جب وہ بچے آئے تو نہ صرف یہ کہ انہوں نے شہد کھایا بلکہ خود مولا کائنات نے اپنے دست مبارک سے ان کے دہن میں اتارا ہے اور ایک ایک کو کھلایا ہے. اس قدر نرم مزاج بھی تھے. اور اس صفت کو حیران ہوتے ہیں لوگ. سید رضی نے اس صفت کو ذکر کیا ہے، ابن ابی الحدید معتزلی نے اس کے بعد آ کر اس صفت کو مزید کھولا ہے، اور پھر بہت سارے علماء نے اسی صفت کے اوپر گفتگو فرمائی. یہ کیسی صفت ہے علی مرتضیٰ کے اندر؟ ہمیں کوئی شجاع نظر آتا ہے تو ہم اس کی شجاعت کا بڑا ذکر کرتے ہیں، وہ شجاعت کے اندر واقعاً معراج پر ہے. کوئی انسان نظر آتا ہے جو علم کی معراج پر ہے، بہت بڑا عالم دین ہے، ہم اس کی تعریف کرتے ہیں. کوئی ہمیں نظر آتا ہے جو بڑا کریم ہے، بڑا سخی ہے، ہم اس کی تعریف کرتے ہیں. کوئی ہمیں نظر آتا ہے جو بڑا عابد اور زاہد ہے، ہم اس کی تعریف کرتے ہیں. لیکن ہم علی کا کیا کریں؟ علی سب سے بڑے عابد بھی ہے، علی سب سے بڑے سخی بھی ہیں، علی سب سے بڑے شجاع بھی ہیں، علی سب سے بڑے زاہد بھی ہیں، علی سب سے بڑے کریم بھی ہیں، علی کے اندر ساری صفات موجود ہیں. علی مرتضیٰ کو کس طریقے سے بیان کریں؟ تو اس صفت کا نام سید رضی نے رکھا ہے، علی ذل ازداد کے مالک ہیں. یعنی متضاد صفات مولا کے اندر جمع ہو گئی، متضاد صفات. ورنہ یا انسان سخت مزاج ہوتا ہے تو ہر چیز میں سخت مزاج ہوتا ہے، یا انسان نرم مزاج ہوتا ہے تو ہر چیز میں نرم مزاج ہوتا ہے. لیکن علی کے اندر متضاد صفات موجود تھی. میں مؤدبانہ درس ادب جوڑ کر سید رضی سے بھی اور جو باقی بزرگانوں سے بھی کہوں گا
جنہوں نے بعض ہیں تو بہرحال اس بات کو ذکر بھی کیا, اور خود سید رضی بھی اس بات کی طرف متوجہ ہیں, میری اوقات کیا, میں حقیر سا طالب علم, لیکن بات کو سمجھانے کی درس کروں کہ مولا کائنات میں متضاد صفات موجود نہیں تھی, بلکہ صرف ایک صفت موجود تھی جو ساری صفتوں پر بھاری تھی, کہ علی خدائی رنگ میں رنگے ہوئے تھے. علی کی صفت الہی صفت تھی. جس طریقے سے پروردگار کافروں کو آتش جہنم میں جلائے گا, یزید فرعون نمرود شداد جیسوں کو آتش جہنم میں پھینکے گا, اور اسی طریقے سے بہت سو کو جنت میں بھیج دے گا, تو جس طریقے سے پروردگار کافروں پر قہر ڈھانے والا ہے اور اب مومنوں سے اور مسلمانوں سے اور صحیح نیک عمل انجام دینے والوں سے محبت کرنے والا ہے, ویسا ہی کردار مولا کائنات کا ہوتا تھا. تو مولا کائنات کے چند مظاہرے جو اشداء علی الکفار کی مصداق ہیں, دوسری طرف سے رحماء بینہم آپس میں بہت محبت اور مہربان ہیں, یعنی یہ پہلوان بھی ہیں یہ مہربان بھی ہیں. مہربان کتنے ہیں؟ مولا کائنات کا یہ طریقہ رہا, اور کئی سارے واقعات ہیں اس حوالے سے, اور بلکہ یہ سبب بھی بنا مولا کائنات کی خلافت کے چھننے کا کہ مولا کائنات مزاح بہت فرمایا کرتے تھے, مزاح بہت فرمایا کرتے تھے, اور یہ بڑی خصوصیت ہے, انسان کے اندر یہ خصوصیت ہونا چاہیے. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب فلاں شخص مدرسے میں چلا گیا, حوضے میں چلا گیا, قم چلا گیا, نجف چلا گیا, امامہ سر پر آ گیا, انہوں نے خطابت شروع کر دی, انہوں نے لباس پہن لیا عالموں کا, اب ان سے گفتگو نہیں کی جا سکتی, بڑے سخت ہو گئے ہیں, ان سے اگر بات بھی کریں گے سوال کرتے ہوئے ڈر لگتا ہے. اگر ایسی صفت انسان پیدا کر رہا ہے تو معاشرے میں اور دین کا نام خراب کر رہا ہے. کیا نبی اکرم کا کردار تھا؟ کیا مولا کائنات کا کردار تھا؟ مولا کائنات سے بڑا عالم کون ہوگا؟ انہوں نے کیا مزاج پیش کیا ہے؟ ان کا کیا مزاج تھا؟ ویسا مزاج ہونا چاہیے. مولا متقین ایک مرتبہ شیخین کے درمیان موجود تھے. شیخین کے بارے میں شاید آپ جانتے ہوں گے یقیناً کہ ان دونوں کا قد بہت زیادہ دراز تھا, بڑے قد کے مالک تھے. درمیان میں مولا کائنات تشریف فرماتے, ان میں سے کسی نے مذاق میں مولا کائنات سے کہا کہ اے علی, تمہاری مثال تو ہمارے درمیان ایسی ہے کہ جیسے لنا میں نون کا نقطہ ہوتا ہے. لنا, لنا جب لکھا جاتا ہے لام نون الف کا, تمہاری مثال ہمارے درمیان ایسی ہے کہ جیسے لنا میں نون کا نقطہ ہو. مولا نے بھی مذاق میں جواب دیا, کہا اگر یہ نون نہ ہو تو تم لا کے علاوہ کچھ نہیں ہو, تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے, کیونکہ لا کا مطلب نہیں ہوتا ہے عربی. تو مولا متقیان بھی مزاح فرمایا کرتے تھے, اور اسی طریقے سے دوسرے لوگ بھی مزاح کیا کرتے تھے. پیغمبر اکرم کی زندگی میں مزاح ملا, پیغمبر اکرم کے ساتھ بھی مولا کہنا جب تشریف فرماتے, یہ مشہور واقعہ بھی ہے, اور کبھی کبھار لوگوں کے ذہنوں میں سوال بھی آتا ہے, لیکن میں اس کی طرف نہیں جاؤں گا, کہیں ذہن مشوش نہ ہو جائے, کہ پیغمبر اکرم بھی کھجور تناول فرما رہے تھے, مولا کائنات بھی کھجور تناول فرما رہے تھے. پیغمبر اکرم مزاح کرتے ہوئے اپنی گٹلیاں مولا کائنات کے سامنے رکھ دیتے تھے, اور ساری گٹلیاں مولا کائنات کے قریب جمع ہو گئیں. پھر جب کھجوریں ختم ہوئی تو نبی اکرم نے مولا کائنات سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ یا علی انک لاکول, اے علی تم کتنا کھاتے ہو, کتنی کھجوریں تم نے کھا لی؟ تو مولا متقیان نے جواب دیا, دیکھیں ادب اپنے مقام پر, اور کتنا خوبصورت مزاحیہ جواب دیا ہے مولا کائنات نے, فرمانے لگی الاکول من اکل الرطب والنوا, زیادہ کھانے والا تو وہ ہے کہ جس نے کھجوریں بھی کھا لی اور گٹلیاں بھی کھا لی. یہ نہیں فرمایا کہ خدا نہ خاصے آپ زیادہ کھانے والے اور آپ نے کھا لی, کہا زیادہ کھانے والا تو وہ ہے جس نے دونوں چیزیں کھا لی. اور اس طریقے سے صرف مولا کی زندگی میں اور نبی اکرم کی زندگی میں نہیں, اصحاب بھی مزاح فرمایا کرتے تھے, اور یہ اس ماحول کے اندر مزاح ہو رہا ہے جب جنگیں بھی ساتھ ہو رہی ہیں, جنگ بدر ہے, جنگ احد ہے, جنگ خیبر ہے, جنگ خندق ہے, جنگ حنین ہے, جنگ تبوک ہے, ساری پریشانی اپنے مقام پر. پیغمبر اکرم کی ہجرت مکہ سے اور لوگوں کی, مسلمانوں کی دنیا جہاں سے ہجرت ہے مدینہ کی طرف, ابھی ہمارے درمیان ایک تھوڑی سی انڈیا اور بھارت اور پاکستان کی تھوڑی سی جنگ ہو گئی تھی, سب کے اوسان خطا ہو گئے, سب نے دعاؤں کے اتنے میسیجز کیے, خدا را یہ جنگ نہ ہو, ہماری جانیں بچ جائیں, ہم وہاں پر ہیں, ہم وہاں پر ہیں, تو پریشانی کیفیت ہو گئی. پیغمبر اکرم اسی پریشانی کے دور کے اندر اتنے مسکرا کر اتنے مزاحیہ انداز میں کہ طبیعت کو اپنے نرم رکھا ہوا ہے, مسلمان آپس میں نرم مزاجی سے اور محبت سے پیش آنے والے. ایک مرتبہ ایک خاتون اپنے شوہر کی شکایت لے کر آئی نبی اکرم کی خدمت میں,
جھگڑا ہو کر آئے, جھگڑا کیا تھا, جھگڑا کے بعد آئی تھی پیغمبر کی خدمت میں تاکہ شوہر کے بارے میں کوئی شکایت کرے. جب یہ پہنچی نبی اکرم کی خدمت میں, نبی نے ارشاد فرمایا تمہارا شوہر وہی ہے نا کہ جس کی آنکھوں میں سفیدی ہے. کہنے لگی نہیں سفیدی تو نہیں ہے اس کی آنکھوں میں, آنکھیں ٹھیک ہے سالم ہیں. کہا کیوں نہیں اس کی آنکھوں میں سفیدی ہے؟ کہا نہیں یا رسول اللہ وہ میرا شوہر نہیں, میرے شوہر کی آنکھیں بالکل ٹھیک ہے, صحیح سالم ہے. تو اب ایسے ایسے وہ دفاع کرنے لگی اپنے شوہر کا, آئی تھی شکایت کرنے کے لیے خود بخود دفاع کرنے لگی. پیغمبر اکرم نے بار بار فرمایا کہ نہیں اس کی آنکھوں میں سفیدی ہے سفیدی ہے, وہ منع کرتے رہے. یہاں تک کہ نبی اکرم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی ایسا انسان نہیں ہے کہ جس کی آنکھوں میں سفیدی نہ ہو, کیونکہ سفیدی نہ ہو تو انسان اندھا کہلاتا ہے. وہ کوئی اور سفیدی سمجھ رہی تھی جو ہمارے معروف بھی ہے ایک بیماری. کہا فرمایا کہ اگر کسی کی آنکھوں میں سفیدی نہ ہو تو وہ بینا ہی نہیں ہوتا. وہ مسکرا کر پھر چلے گئی. اور لا تعداد واقعات اس طریقے سے. اب کچھ واقعات آپ کے سنے میں تکرار نہیں کرنا چاہ رہا تھا, اور اس بات کو بیان کرنے کا مقصد تھا کہ یہ جو ہنسنے ہنسانے کی فضا ہے اسے قائم کرنا بہت ضروری ہے, اور ٹھنڈا مزاج اور حسن اخلاق یہ بہت ضروری ہے. چھٹے سرکار حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں اپنے ایک صحابی یونس سے شیبانی سے مخاطب کر سوال کیا, کہا یہ بتاؤ آپس میں تم لوگ کتنا مذاق کرتے ہو؟ عرض کرنے لگا کہ فرزند رسول ہم تو مذاق ہی نہیں کرتے, بہت کم, کبھی کبھار, بہت مشکل سے. چھٹے سرکار کو جلال آیا, فرمانے لگے ان المداعبۃ من حسن الخلق, ایک دوسرے سے ایک ساتھ ہنسی مذاق کرنا یہ حسن اخلاق میں سے ہے, لہٰذا یہ کام کیا کرو, کثرت کے ساتھ کیا کرو اور آپس میں ایک دوسرے کو ہنسایا کرو, خوش رہا کرو, یہ حسن اخلاق میں شامل ہے. تو یہ حسن اخلاق میں البتہ اس کی حدود و قیود ہے اپنے مقام پر, جس طریقے سے حتیٰ نماز کی حدود و قیود ہے. ایسا نہیں ہے کہ جب یہ چیز اچھی ہے تو صبح سے لے کر شام تک یہی کام کرتا رہے انسان, اس کی حدود و قیود ہے. ایک مقولہ ہے اور ہو سکتا ہے کہ وہ روایت کا بھی جملہ ہو, آیت اللہ ناصر مغانم شیرازی نے بھی اپنی کتاب کے اندر یہ ذکر کیا ہے. وہ جملہ یہ ہے کہ کتنا مزاح ہونا چاہیے انسان کی زندگی میں. فرمایا المزاح فی الکلام کالملح فی الطعام, گفتگو میں اتنا مزاح ہونا چاہیے جتنا کھانے میں نمک ہوتا ہے. نمک اگر زیادہ ہو جائے تو بھی کھانا بدمزہ ہو جاتا ہے, نمک اگر نہ ہو تو بھی بدمزہ ہو جاتا ہے. یہ نمک ہونا ضروری ہے تاکہ زندگی اچھی اور مناسب طریقے سے آگے بڑھ سکے. اور پیغمبر اکرم نے یہ ماحول رکھا, اور بہت بڑی بات ہے کہ نبی اکرم اس مقام پر سید الانبیاء ہونے کے باوجود, افضل البشر ہونے کے باوجود, عام افراد عام لوگ بھی آتے تھے نبی اکرم سے مزاح کیا کرتے تھے, برا محسوس نہیں فرماتے تھے. ایک بادیہ نشی بار بار آتا تھا نبی اکرم کی خدمت میں, کوئی نہ کوئی تحفہ لے کر آتا تھا. جب وہ تحفہ لے کر آتا تھا تو تھوڑی دیر تک تو وہ تحفہ نبی اکرم کی خدمت میں ہوتا تھا, تھوڑی دیر کے بعد آ کر کہتا تھا نبی اکرم سے کہ آپ نے جو چیز مجھ سے خریدی اس کے پیسے دیں. تم پیغمبر مسکرائے کرتے تھے. اور ایک دن جب پیغمبر اکرم غمگین حالت میں تھے تو فرماتے ہیں کہ کاش وہ بادیا نشین آتا میرے پاس اور میرے مزاج کو بہتر کرتا, اس طریقے سے یاد فرمایا کرتے تھے. اور جناب ابو ہریرہ کے بارے میں بھی ایک واقعہ ہے کہ پیغمبر اکرم کی نالین مبارک کو انہوں نے اٹھا کر یا رہن کے طور پر رکھوائی, گروی رکھوائی یا بیش دئی, اور اس کے بعد کھجورے کچھ لے کر آئے اور کھانے لگے. پیغمبر اکرم نے دیکھ لیا, ان سے کہا کہ کیا کھا رہے ہو؟ تو کہا کہ آپ کی جوتیاں کھا رہا ہوں. پیغمبر اکرم بھی سمجھ گئے اور اس مزاح کو برا محسوس نہیں کیا. کئی مرتبہ پیغمبر اکرم کے واقعات ہیں. ایک اور شخص جو مشہور تھا اس کام میں, نعیمان اس کا نام بیان کیا گیا ہے, بہت مذاق کیا کرتا تھا. ایک شخص شہد بیچنے کے لیے مدینہ میں داخل ہوا, اس سے شہد خریدا اس شخص نے, نعیمان نے, اور پیغمبر کے گھر میں آ کر پیش کیا اور کہا کہ یہ آپ کے لیے میں ہدیہ لے کر آیا ہوں. پیسے اس کو دیے نہیں تھے. جو شہد بیچنے والا تھا وہ آ کر پیغمبر کے دروازے پہ کھڑا ہو گیا, انتظار کرتا رہا کہ کون پیسے دے گا, وہ نعیمان دے گا یا نبی اکرم دیں گے, کون پیسے دے گا, انتظار کرتا رہا. اور وہاں داخل ہونے کے بعد کوئی باہر ہی نظر نہیں آ رہا, کھڑا رہا کافی دیر تک. اس کے بعد آواز دی کہ میرے پیسے ادا کر دو تاکہ میں یہاں سے چلا جاؤں.
نبی اکرم تک جب یہ آواز پہنچی تو سمجھ گئے کہ نعیمان نے کیا کام کیا ہوگا کہ وہ شہد تو مجھ تک پہنچا دیا ہدیہ کی صورت میں ہے، لیکن اس کے پیسے مجھے ہی دینے ہیں، اس لیے باہر تشریف لائے، اس کے پیسے کو ادا کیا، پھر اس شخص سے سوال کیا نعیمان سے کہ تم نے یہ کام کیوں کیا؟ تو کہا کہ آپ کو شہد پسند تھا، اس کو پیسے پسند تھے، میں نے اس کو اس تک پہنچا دیا، آپ کو شہد تک پہنچا دیا، تو میں چاہتا تھا کہ دونوں خوش ہو جائیں۔ پیغمبر اکرم مسکرانے لگے، برا محسوس نہیں کیا۔ یہ واقعات متواتر پیغمبر اکرم کی زندگی میں نظر آتے ہیں، جس سے محسوس ہوتا ہے کہ اتنے عظیم عہدے پر ہونے کے باوجود، اتنے سارے کام کرنے کے باوجود، پیغمبر اکرم نے ماحول مسلمانوں کے درمیان کتنا خوبصورت قائم کیا ہوا تھا۔ تو رحماء بینہم یہاں پر ہمیں نظر آتے ہیں، مولا کائنات ہوں یا باقی افراد ہوں، اور پیغمبر اکرم سب سے زیادہ بڑے مزاج اس مرحلے پہ نظر آتے ہیں۔ پیغمبر اکرم ہی کا جملہ یہ ہے کہ انی لامزہ ولا اقول الا حقا، میں مزاح کرتا ہوں مگر میں حق کے علاوہ کبھی کوئی بات نہیں کرتا۔ جیسے وہ سفیدی والا واقعہ تھا، جھوٹ نہیں ہے اس کے اندر، مزاح فرمایا ہے لیکن جھوٹ نہیں ہے، حق کے علاوہ بات بیان نہیں فرماتے تھے۔ تو جو حدود ہیں مزاح کی، اس حدود کے اندر رہ کر انسان خوبصورت سے مزاح کرے، اور اگر مزاح نہیں بھی کر سکتا اور نہیں آتا ہے، ہر ایک کا مزاج الگ الگ ہوتا ہے، طبیعت الگ الگ ہوتی ہے، تو کم از کم مسکرا سکتا ہے، نرم لہجے میں بات کر سکتا ہے، نرم مزاجی سے گفتگو کر سکتا ہے۔ قرآن کریم کی آیت یہ ہے کہ قول معروف و مغفرت خیر من صدقۃ یتبعها اذى، اس صدقے سے بہت بہتر ہے کہ جس صدقے کے بعد تم اس صدقے کو جتلاتے ہو، اس سے بہت بہتر ہے کہ ایک پیاری سی اور خوبصورت سی بات کسی کو کہہ دو، اس سے فقیر کا، اس سے غریب کا دل زیادہ سمجھ جاتا ہے اور زیادہ وہ خوش ہو کے چلا جاتا ہے۔ تو ایک بات تو یہ کہ غلط بات انسان بیان نہ کرے، پھر سامنے والے کی کیپیسٹی کو دیکھ کر انسان مزاح کرے، ہر ایک کی کیپیسٹی الگ الگ ہوتی ہے، برداشت کی صلاحیت الگ ہوتی ہے۔ پھر اور شرعی حدود ہیں، ظاہر سی بات ہے کہ نامحرم محرم کے جو مسائل ہیں، ہر ماحول کے اندر دیکھ کر گفتگو کی جاتی ہے، ورنہ اور بہت سارے لطیفے موجود ہیں اور ہمارے ذہن کے اندر بھی ہیں جو ہم یہاں سے بیان نہیں کر سکتے، گرچہ تاریخ اسلام کے اندر وہ سارے واقعات پیش آئے ہیں، لیکن ظاہر سی بات ہے کہ ہر محفل کے تقاضے ہوتے ہیں، اس تقاضے کو سمجھتے ہوئے انسان کو بات بیان کرنی چاہیے۔ تو رحماء بینہم، مسلمانوں کی دوسری شان یہ ہوتی ہے کہ آپس میں محبت سے پیش آتے ہیں۔ تراہم رکعاً سجداً، اور جب تم ان کو دیکھتے ہو تو یہ کثرت کے ساتھ رکوع کرتے ہوئے، سجدے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ مولا متقیان سے بڑا عابد و زاہد کون ہوگا؟ اس قدر کثرت سے نمازیں پڑھنے والے تھے، چھٹے سرکار امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام شاہ فرماتے ہیں، فرماتے ہیں کہ ان علیاً فی آخر عمره کان یصلی فی کل یوم و لیلۃ الف رکعۃ تطوعا، ظاہراً یہ الفاظ ہیں۔ فرماتے ہیں کہ مولا متقیان اپنی زندگی کے آخری عمر میں ہزار ہزار رکعت نماز پڑھا کرتے تھے، اور اس ہزار کو انسان اسی وقت سمجھ سکتا ہے جب شب قدر میں 100 رکعت پڑھ کے دکھائے۔ تو وہ ہزار رکعت مولا متقیان نماز پڑھا کرتے تھے، اور کیسی نمازیں ہوتی تھی؟ ابو دردہ کی روایت یہ ہے، کہتا ہے کہ ایک مرتبہ میں مدینہ کے باغ سے گزر رہا تھا، رات کا وقت تھا، تاریخی اور پرانا زمانہ ہے جہاں پر رات ہوتے ہی لوگ سو جایا کرتے تھے، میں رات کے وقت ایک باغ سے گزر رہا تھا تو مجھے سرگوشوں کی آواز آئی، میں اس آواز کی طرف گیا کہ یہاں پر ابھی کون بیٹھ کر باتیں کر رہا ہے اور کون جاگا ہوا ہے، تو میں نے کیا دیکھا کہ ایک شخص ہے جو رو رہا ہے۔ میں اس آواز کے اور قریب گیا تو کیا دیکھا کہ حضرت علی مرتضیٰ نماز پڑھ رہے ہیں، درخت کے پیچھے وہ چھپ گئے اور مولا متقیان کی نماز کو دیکھتے رہے۔ دیکھیں ہماری نمازیں کیا ہوتی ہیں، نماز ہو جائے بہت بڑی بات ہے، مولا متقیان کی نماز ایسی ہوتی ہے جو نماز ہی کے اندر درس سے پورا، نماز ہی کو دیکھے، مولا کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کا عمل ہی بتا دیتا ہے کہ انسان نے کتنا سیکھا ہے، اور وہی درس ہو جاتا ہے انسان کے لیے۔ مولا متقیان گریہ فرماتے جا رہے تھے، یہاں تک کہ ابو دردہ یہ کہتے ہیں کہ روتے روتے علی زمین پر گر گئے۔ میں ڈر گیا، میں نے کہا کہ کہیں علی مرتضیٰ کا انتقال نہ ہو گیا، اور میں آگے گیا، مولا کو ہلایا تاکہ انہیں جگاؤں، انہیں زندہ کروں کہ بہرحال اگر وہ بے ہوش ہو گئے تو جاگیں اور زندہ ہو جائیں، لیکن علی مرتضیٰ کھڑے نہیں ہوئے اور اسی بے ہوشی کی حالت میں تھے۔ میری چیخیں نکل گئیں، میں گیا در سیدہ پر اور جا کر میں نے فوراً سے بنت رسول کو بتایا کہ علی مرتضیٰ اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ جیسے شہزادی نے بات سنی، کہا کہ تم نے علی مرتضیٰ کو کہاں دیکھا؟
کہا میں نے نماز پڑھتے ہوئے ایک مقام پر دیکھا. کہا تم فکر نہ کرو, یہ تم نے ایک مرتبہ دیکھا ہے, میں ہر شب علی کو اسی طرح سے دیکھتی ہوں. اس طریقے سے گریہ فرمانے والے اور رونے والے. تو کچھ لوگوں کا مزاج جو عبادتوں کی طرف مائل ہوتا ہے ان کے لیے بھی بہرحال مشکل کام ہوتا ہے کہ اس کثرت کے ساتھ عبادت کرے, لیکن جن کا دل مائل نہیں ہوتا عادت میں, انشاءاللہ اللہ نے کوشش کرے ہم سب کو پروردگار توفیق دے کہ جو جتنی عبادت کا حق بنتا ہے کم از کم ہمارے استطاعت کے اندر ہے وہ ہم عبادت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. خود مولا متقیان کا جملہ یہ ہے کہ افضل العبادت غلبۃ العادۃ, بہترین عبادت وہ ہے جس میں تم اپنی بری عادتوں پر غالب آ جاؤ. عادتیں چھوڑنا بہت مشکل کام ہوتا ہے. جس کی عادت میں ایک خاص طریقے سے نماز پڑھنا ہے اس کو تبدیل کرنا بڑا سخت ہے. جبکہ پتہ چل جاتا ہے کہ فلاں عبادت فلاں ذکر پڑھنے کا ثواب زیادہ ہے, فلاں کا ثواب اتنا نہیں ہے, لیکن پھر بھی جو عادت کے اندر ہے اسے تبدیل کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. عادت کو بنانا, اور یہ عمر جو جوانی کی عمر ہے اس کے اندر پھر بھی آسان ہے, نوجوانی کی عمر میں پھر بھی آسان ہے, جیسے جیسے عمر بڑھتے جاتی ہے بہت سخت ہوتا جاتا ہے. نماز شب کے لیے بیدار ہونا, تلاوت قرآن کریم پڑھنا, اس کے ترجمے کو وقت دینا بہت سخت ہوتا جاتا ہے. تو ابھی عمر ہے اپنے اخلاق کو بہتر کرنے کی, اپنی عادتوں پر کنٹرول کرنے کی. آخری بات کو بس بیان کروں اور بات کو ختم کر دوں. یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا, اور ان کی آخری شان یہ ہوتی ہے کہ رزق حلال کماتے ہیں اور رزق پروردگار تلاش کرتے ہیں. مولا متقیان کے بارے میں غلط نظریہ لوگوں کے دماغ میں موجود ہے کہ بہت مفلس تھے, نادار تھے, غریب تھے, فقیر تھے, ان کے پاس کچھ تھا نہیں. ایسی بات نہیں, مولا متقیان کے پاس بہت کچھ تھا. ایک تو وہ ہم معنی میں بیان کرتے ہیں کہ پورے کائنات کے مولا ہیں, وہ الگ مقام ہے, لیکن ظاہری طور پر بھی مولا کائنات کے پاس بہت کچھ تھا, لیکن کچھ بھی اپنے پاس نہیں رکھتے تھے, سب رائے خدا میں انفاق کرتے. طلحہ اور زبیر نے ایک مرتبہ بات مشہور کر دی اور اشارے کے اندر یہ بات مولا کائنات تک پہنچ گئی کہ علی بہت غریب ہیں, بہت نادار ہیں, مفلس ہیں, ان کے پاس کچھ نہیں ہے. مولا نے کہا کہ اس سال جو ہماری فصل کٹے گی ان ساری فصل کو ایک جگہ پر جمع کرنا. فصل کو سب کو جمع کیا گیا, کہا اس فصل کو اب پیسوں میں تبدیل کرو. پیسوں میں جب تبدیل کیا گیا اور جا کر طلحہ اور زبیر کو بتایا گیا تو وہ حیران رہ گئے کہ کتنے پیسے بنے جو مولا کائنات کے صرف ایک سال کی فصل کی کٹائی کے بعد حاصل ہوئے تھے. امام نے بتایا, اس تک یہ بات پہنچائی کہ مولا کائنات کے صرف ایک سال کی اس چیز کی آمدنی 100,000 دینار کے برابر تھی. 100,000 دینار, 1 دینار کی ویلیو 1,00,000 روپے کے برابر ہوگی آج. 1 دینار کی ویلیو 1,00,000 روپے کے برابر. 100,000 دینار مولا کے پاس سالانہ آتے تھے اور وہ رائے خدا میں انفاق کیا کرتے تھے. تو اتنا کچھ ہونے کے باوجود وہی جو پرانی سادہ زندگی تھی اسی کو مولا متقیان نے جاری رکھا. ابن ابی الحدید معتزلی یہ لکھتا ہے کہ مولا کائنات نے کئی سارے کنویں تھے جو کھودے تھے, لیکن جب کنواں کھودتے تھے اور پانی اس کا حاصل ہوتا تھا تو خود اس پر قبضہ نہیں کرتے تھے, بلکہ جیسے ہی اس کا پہلا پانی کا چشمہ پھوٹتا ہوا دیکھتے تھے فوراً فرماتے تھے یہ میں نے رائے خدا میں وقف کر دیا. تو مولا کائنات رزق خدا تلاش کرنے والے اور رزق خدا حاصل کرنے والے تھے, لیکن اتنا رائے خدا میں انفاق کرنے والے بھی تھے. اب ہمارے پاس وقت تقریباً ختم ہو چکا ہے, لیکن مجھے نہیں معلوم کہ اب مصائب بیان کرنے کا وقت ہے نہیں ہے. شاید بینس آپ کے یہاں پر 6 بجے آ جاتی ہے, اگر جانے کا وقت ہو گیا ہے تو مجھے بتا دیجیے, ہم یہیں پر ہی اپنے آرائز کو ختم کر دیتے ہیں. انشاءاللہ پروردگار سے دعا کرتے ہیں کہ جتنی باتیں کہیں ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, سیرت محمد و آل محمد پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے, محبت محمد و آل محمد کو ہمارے دلوں میں سرشار فرمائے, ان کی شفاعت سے ہم سب کو بہرہ مند فرمائے, اور ان کی آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرمائے, ان کے عاشقین محبین چاہنے والوں میں ہم سب کا نام شامل فرمائے. رحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.